السلام علیکم گائز، کیسے ہیں سب لوگ؟ امید کرتا ہوں کہ کیسے ہوں گے۔ آج میں آپ کو بتاؤں گا رانی پور سے ہنگورجہ کا سفر، اتنا پیارا سا سفر ہے۔ رانی پور سے ہنگورجہ کا سفر نیشنل ہائی وے پر N5 پر ایک خوبصورت اور یادگار تجربہ ہے۔ یہ راستہ سندھ کے دلچسپ اور قدیم و شہروں یا گاؤں سے گزرتا ہے، جہاں آپ کے سندھی تہذیبی اور ثقافت کا اثر محسوس ہو سکتا ہے۔ یہ آپ کو ویڈیو ایسی لگے گی، اور اس کے لیے آپ اس ویڈیو کو اسکپ نہ کریں، اس ویڈیو کو دیکھیں۔ آپ کو سندھ کی ایسی ثقافت نظر آئے گی، ایسی جگہیں آپ کو نظر آئے گی جو آپ حیران ہو جائیں گے۔ اس کے لیے اس ویڈیو کو اسکپ نہ کریں۔ Thank you.